السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ؟ امید کرتا ہوں سب خیریت سے ہوں گے۔ تو آج یہ ایک ریسیور ہے، علی 35C ہے، تو اس کے اندر مسئلہ جو سا ہے وہ ہے آواز کا، پکچر آ رہی ہے آواز نہیں آ رہی۔ تو یہ دیکھیں، ابھی ریسیور ہمارا آن ہے، ٹی وی سکرین کی طرف لے چلتے ہیں، یہ دیکھیں تو پکچر آ رہی ہے، آواز کا اس کے اندر مسئلہ ہے۔ تو ابھی آپ کو چیک کرواتے ہیں اس کا فالٹ جو سا ٹریس کر کے، تو پھر اس کو حل کرنے کا طریقہ آپ کو بتاتے ہیں ساتھ ساتھ۔ تو ویڈیو گائز پوری دیکھیے گا، چلتے ہیں ویڈیو کی طرف، ریسیور ہم کھول لیتے ہیں تو پھر آپ کو چیک کرواتے ہیں اس کو۔ تو دوستو، یہ آپ نے جو اس کی آواز والی پن ہوتی ہے، اس کو آپ نے یہ ایک ٹیوزر لے لینا ہے۔ تو ٹیوزر کے اندر اس کی جو اندر والی پن ہے وہ آپ نے پھنسا لینی ہے۔ پھنسا کے تو یہ جو لگا ہوا ہے نا، اس کا یہ اس کا جو لگا ہوا ہے کیپیسٹر لگا ہوا ہے سی 76 اس کا جو کیپیسٹر ہے یہ لگا ہوا ہے۔ تو اس طرح سے آپ نے اس کے اوپر آپ نے اس کو ٹچ کرنا ہے۔ تو یہ دیکھنا، یہ دیکھیں آواز ہماری جو سی ہے وہ ادھر بحال ہو گئی ہے، آواز ہماری آ رہی ہے۔ تو اس طرح آپ نے اس کا پہلے فالٹ ٹریس کر لینا ہے۔ تو اس کیپیسٹر کے اوپر بھی آپ نے لگا کے چیک کر لینا ہے، اور اس کے آگے یہ ایک ریزسٹنس لگی ہوئی ہے، اس پہ بھی لگا کے آپ نے چیک کر لینا ہے۔ R52 ریزسٹنس لگی ہوئی ہے، اس کے اوپر بھی آپ نے لگا کر تو چیک کر لینا ہے، جدھر آپ کو اچھا لگے۔ جدھر آپ کو آواز اس کی صحیح ملے تو ادھر آپ نے اس کو جونس ہے نا وہ لگا کے چیک کر لینا ہے۔ تو آگے اس کو کیا کرنا ہے وہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں۔ تو میں تو جو یہ اس کی لگی ہوئی ہے ریزسٹنس، میرے تجربے کے مطابق جونس ہے نا، تو یہ ریزسٹنس کے اوپر میں لگاؤں گا۔ تو ابھی ہمارا فالٹ اس طرح سے ٹریس آپ نے کر لینا ہے، فالٹ ہمارا ٹریس ہو گیا ہے۔ ابھی ہم اس کا آپ کو طریقہ سمجھاتے ہیں کہ کس طرح آپ نے اس کے کنیکشن کرنے ہیں اس کے کی پنوں کے ساتھ۔ آپ نے ایک وائر کا پیس لے لینا ہے چھوٹا سا، تو اس کو ادھر سے جمپنگ کرنی ہے، جمپر مارنا ہے ادھر سے، یہ ریزسٹنس سے آپ نے اٹھا کر، تو یہ جو اس کی پیچھے آڈیو والی پن ہے اس کے اوپر آپ نے جمپر دینا ہے۔ تو جمپر دے کے تو پھر آپ کو چیک کرواتے ہیں۔ تو ریسیور کو پہلے آپ نے بند کر لینا ہے، تو ادھر آپ نے بڑے احتیاط سے اس کی سولڈرنگ کرنی ہے۔ یہ ابھی ہم ادھر سے جمپر ماریں گے، ٹھیک۔ تو یہ جمپر ہم نے لگا دیا ہے، یہ ریزسٹنس سے اٹھا کر، تو یہ جو پیچھے پنے ہیں اس پوائنٹ پہ ہم نے اس کا جمپر دے دیا ہے۔ تو ابھی ہم آپ کو آن کر کے چیک کرواتے ہیں۔
جی تو ابھی سیٹ ہم نے آن کر لیا ہے، تو ابھی آپ چیک کر لیں، یہ میں جمپر دے دیا ہے، تو ابھی آپ کو ٹی وی اسکرین پہ کی طرف لے کے چلتے ہیں، یہ دیکھیں آواز ہماری بالکل اوکے ہے، یہ ریسیور ہے، تو اس طرح دوستو آپ کے ریسیور میں بھی اگر کوئی مسئلہ اس طرح کا آ جائے تو آپ اس طرح سے آپ کو آپ اس کو جو ان سے وہ اس کا فالٹ حل کر سکتے ہیں۔ تو یہ تھی دوستو آج کی ویڈیو، تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، تو پلیز میرے چینل کو جو ان سے وہ لائک کر لیں، سبسکرائب کر لیں، اور دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کریں، اگر ویڈیو اچھی نہ لگی ہو تو تب بھی ڈس لائک ضرور کیا کریں۔ اوکے دوستو، اللہ حافظ۔